बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मुझे उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आज हम सबसे पहले तो बात करेंगे कि अपोजिशन रहनुमाओं ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या अफरीदी साहब से मुलाकात की है और मुलाकात में अपोजिशन रहनुमाओं ने शिकायत के अंबार लगा दिए हैं। इस हवाले से भी बात करेंगे। उसके बाद नवाज शरीफ साहब को सज़ा सुनाने वाले जज की बरतरफी जबरी रिटायरमेंट में बदली जाए, अपील समात के लिए मंजूर हो गई है। इस हवाले से भी बात करेंगे। उसके बाद लाहौर में जो बाइकर लाइन बनाई गई थी जिसके ऊपर सिर्फ मोटरसाइकिल ही चल सकते हैं, उसको 2 कलर के रंग किए गए थे, एक ग्रीन कलर का और दूसरा ऑरेंज कलर। तो वो पहली बारिश के बाद ही वो कलर उतर गए। उस हवाले से भी बात करेंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो हम खबर शामिल करते हैं कि अपोजिशन रहनुमाओं की चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याह्या अफरीदी साहब से मुलाकात में पीटीआई रहनुमाओं ने पाबंद सलासल पार्टी सरबराह इमरान खान साहब से मुलाकात न होने का शिकवा भी कर दिया। चीफ जस्टिस साहब से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए पीटीआई रहनुमा उमर अयूब साहब का कहना था कि गुज़श्ता जेल ट्रायल में बानी पीटीआई से चीफ जस्टिस साहब से मुलाकात की इजाज़त ली। मुलाकात में चीफ जस्टिस साहब के सामने बानी पीटीआई के केसेस पर बात हुई और उन्हें बताया कि बानी पीटीआई और बुशरा बीबी साहिबा के केसेस की तारीख तब्दील हो जाती है। अदालती हुक्म के बावजूद मुलाकात का वक़्त तब्दील हो जाता है। उमर अयूब साहब का कहना था कि चीफ जस्टिस साहब को बताया कि वकला को बानी से मिलने नहीं दिया जाता। मुलाकात में बाबा रवान साहब ने कहा कि माजी में जेल ट्रायल के बजाय ओपन ट्रायल हुए, अदालती अहकामात मौजूद हैं जहां एक एक फ़र्द पर कई FIRs हैं। सलमान अकरम राजा साहब ने लापता अफराद का मामला चीफ जस्टिस साहब के सामने रखा और पंजाब में स्टेट टेररिज्म के बारे में भी आगाह किया। चीफ जस्टिस साहब को बताया कि पंजाब में हमारे खिलाफ पुलिस को इस्तेमाल किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान की सूरत हाल को चीफ जस्टिस साहब के सामने रखा। 9 मई और 26 नवंबर के मामले पर बानी पीटीआई इमरान खान साहब के खतूत का जिक्र किया गया। उसके अलावा सेनेटर्स और मेंबरान असम्बली के प्रोटेक्शन आर्डर का मामला भी सामने रखा गया। हमने वकला को डराने से मुतल्लिक तफसीलात भी चीफ जस्टिस साहब को बताई और वकला पर फेक FIRs का भी जिक्र किया। उमर अयूब साहब का कहना था कि मुलाकात में पुलिस गर्दी और रियासती जबर का मामला सामने रखा। सरगोदा असनाद दहशतगर्दी अदालत का मामला भी चीफ जस्टिस साहब के सामने रखा। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौर साहब का कहना था कि चीफ जस्टिस साहब को फराहम करदा डोजियर पर भी गुफ्तगू हुई। उन्हें बताया कि हमारे केसेस नहीं लग रहे। चीफ जस्टिस साहब को ये भी बताया कि कैसे हमारे अरकान असम्बली को ज़बरदस्ती उठाया गया। चीफ जस्टिस साहब ने बावर कराया कि ऐसे इक़दामात करेंगे जिससे इनका हल हो। बैरिस्टर गौस साहब का कहना था कि चीफ जस्टिस साहब को बताया कि तहरीक इंसाफ के वर्कर्स और बानी पीटीआई और उनकी एहलिया के केसेस नहीं लग रहे। बानी को किताबें और एक्सरसाइज मशीन तक नहीं दी जाती। हमने बताया कि आपकी अदालत के हुक्म को कोई हुक्म समझता ही नहीं। चीफ जस्टिस साहब को की जानिब से जुडिशल कमीशन समेत कानूनी नुकात पर तजावीज़ मांगी गई हैं। पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल सलमान राजा साहब का कहना था कि चीफ जस्टिस साहब को बताया कि मुल्क में इंसानी हकूक़ अमलन ख़त्म हो चुके हैं
اور اس وقت پورے نظام عدل کو مذاق بنا دیا گیا ہے۔ ہم نے بتایا کہ نظام عدل کو ایک اعلی کار کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے۔ اگر اس کا نوٹس نہ لیا گیا تو عوام احتجاج پر مجبور ہوں گے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب کا کہنا تھا کہ اگر یہ صحیح نہیں ہوتا کہ تو پھر ملک کس طرف جاتا ہے۔ عمر ایوب صاحب نے بتا دیا ہے، ہم نے واضح کیا کہ قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے۔ عدالت دیکھے کہ کہیں نظام عدل کو اعلی کار تو نہیں بنایا جا رہا۔ جب عدالت سے راستہ نہیں نکلتا تو سیاسی جدوجہد واحد حل ہے۔ ہم نے واضح کیا کہ جیسے 26ویں ترمیم ہوئی اس کا متن اور طریقہ کار غلط تھا۔ تو یہ تھی اپوزیشن رہنماؤں کی چیف جسٹس صاحب سے ملاقات، اور ملاقات میں انہوں نے جو میڈیا سے گفتگو کی ملاقات کے بعد وہ آپ کے سامنے رکھی۔ اس کے علاوہ سابقہ وزیر اعظم اور پاکستان مسلم لیگ نون کے سربراہ میاں محمد نواز شریف صاحب کو العزیزیہ کرپشن ریفرنس میں سزا سنانے والے مرحوم جج ارشد ملک کی بیوہ کی اپیل سماعت کے لیے منظور ہو گئی۔ بطور جج احتساب عدالت ارشد ملک نے سابقہ وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف صاحب کو 2018 میں سزا سنائی تھی، جس کے بعد وہ ایک ویڈیو سکینڈل کی زد میں آ گئے تھے۔ لاہور ہائی کورٹ نے 2020 میں انہیں ان کے عہدے سے برطرف کر دیا تھا، جبکہ 4 دسمبر 2020 کو وہ اسلام آباد کے ایک اسپتال میں انتقال کر گئے تھے۔ اللہ پاک ان کی اگلی منزلیں آسان فرمائے اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ مرحوم جج کی بیوہ نے برطرفی کے فیصلہ کو جبری ریٹائرمنٹ میں تبدیل کرنے کی استدعا کر رکھی ہے تاکہ ان کے لیے پینشن اور دیگر مراعات کا حصول ممکن ہو۔ 5 رکنی آئینی بینچ نے بیوہ کی چیمبر اپیل منظور کرتے ہوئے رجسٹرار آفس کو درخواست پر نمبر لگانے کا حکم دے دیا۔ سپریم کورٹ رولز کے مطابق اگر رجسٹرار آفس کسی درخواست کے قابل سماعت ہونے پر اعتراض اٹھائے تو ان اعتراضات کے خلاف درخواست گزار چیمبر اپیل دائر کرتے ہیں، جس کے بعد سپریم کورٹ جج اس درخواست کے قابل سماعت ہونے کے بارے میں فیصلہ کرتے ہیں۔ آئینی بینچ نے چیمبر اپیل منظور کرتے ہوئے درخواست سماعت کے لیے مقرر کرنے کا حکم دے دیا۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں کہ لاہور میں پہلی بارش کے بعد بائیکر لین کا پینٹ خراب ہونے پر شو کاز نوٹس جاری۔ ڈائریکٹر جنرل لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی DGLDA طاہر فاروق صاحب نے پہلی بارش کے بعد بائیکر لین کا پینٹ خراب ہونے پر نوٹس لیتے ہوئے چیف انجینئر کو انکوائری کرنے کی ہدایت کی ہے۔ پینٹ کمپنی کو کسی قسم کی ادائیگی نہ کرنے کا حکم دیا گیا، جبکہ کنٹریکٹر کمپنی کو شوکاز نوٹس جاری کر دیا گیا۔ ترجمان LDA کے مطابق LDA ٹیکنیکل کمیٹی کے چیف انجینئر اسرار احمد اور پینٹ کمپنی کی ٹیم رابطے میں ہے۔ پینٹ کمپنی کو کسی قسم کی ادائیگی نہیں کی جا رہی۔ بائیکر لین کے پائلٹ پروجیکٹ پر ٹیسٹ رن کے طور پر ویزیبلٹی اور انڈیکشن بہتر بنانے کے لیے اورنج اور گرین کلر کیا گیا تھا۔ پائلٹ پروجیکٹ پر کنٹریکٹر کمپنی نے مقامی مینوفیکچرڈ پینٹ استعمال کیا اور 1 سال کی مینٹیننس گارنٹی دی۔ مقامی کمپنی 1 سال تک مفت پینٹ کی مرمت و بحالی اور بہتر کرنے کی پابند ہے۔ بائیکر لین کے پائلٹ پروجیکٹ کو ٹیسٹ رن کے طور پر کم قیمت پر بنانے کے لیے مقامی کمپنی کو مینوفیکچرڈ پینٹ استعمال کیا گیا۔ مقامی پینٹ کی 1 سال کی فری مرمت و بحالی کے ساتھ لاگت 153 روپے فی مربع فٹ، جبکہ امپورٹڈ پینٹ کی لاگت 1270 روپے فی مربع فٹ ہے۔ اگر پائلٹ منصوبے پر امپورٹڈ پینٹ استعمال کیا جاتا تو لاگت میں 8 سے 10 گنا اضافہ ہوتا۔ کنٹریکٹ نے بائیکر لین کے متاثر حصے پر پینٹ کا دوبارہ کام شروع کر دیا۔ DGA
DGDA نے پینٹ کا معیار جانچنے کے لیے ٹیکنیکل کمیٹی تشکیل دے دی ہے۔ ٹیکنیکل ٹیم پائلٹ پروجیکٹ کے پینٹ سمیت تمام پہلوؤں کا تفصیلی جائزہ لے رہی ہے۔ پائلٹ پروجیکٹ کے تمام پہلوؤں کا ٹیکنیکل مشاہدہ اور امپرومنٹ کی جا رہی ہے۔ پینٹ کے معیار کی بائنڈنگ کوالٹی کو بہتر کرنے کے لیے ٹیکنیکل کمیٹی پینٹ بنانے والی کمپنی سے رابطے میں ہے۔ پائلٹ پروجیکٹ کی کنٹریکٹ کمپنی کو پینٹ کی مد میں تاحال کوئی بھی ادائیگی نہیں کی گئی۔ ٹیکنیکل کمیٹی کی رپورٹ اور پینٹ کا معیار جانچنے بغیر کوئی بھی ادائیگی نہیں کی جائے گی۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔